جو لوگ یہ کہتے نہیں تھکتے تھے کہ امریکی صدر کے فون پر جنرل مشرف نے گھٹنے ٹیک دیے، اب وہ اس بارے میں کیا کہیں گے کہ امریکی صدر کے کہنے پر ہائیڈرو کلوروکوئن پر جو پابندی لگی تھی وہ انڈیا نے، مودی سرکار نے ہٹا دی۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور لائک کیجئے۔ بات دراصل یہ ہے کہ 19 مارچ کو صدر ٹرمپ نے اپنی تقریر میں ہائیڈرو کلوروکوئن کے بارے میں پہلی بار ذکر کیا کہ یہ COVID-19 یا کرونا وائرس کے لیے یا کرونا کی بیماری کے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہے، اور ساتھ ہی 21 مارچ کو امریکہ نے انڈیا سے SCQ یا ہائیڈرو کلوروکوئن کی دوائی منگوائی، آرڈر دیا، جبکہ انڈیا نے 22 مارچ کو اس دوائی پر پابندی لگا دی۔ اس کے ٹرائل چلتے رہے اور اس کے رزلٹ پازیٹیو آئے۔ امریکہ کے صدر نے 4 اپریل کو مودی کو فون کیا اور کہا کہ امریکہ کے لیے اس دوائی سے پابندی ہٹائے، اور دوسری بار امریکی صدر نے 5 اپریل کو فون کیا، اور آپ سوچ سکتے ہیں کہ امریکہ کے صدر نے جب فون کیا ہوگا تو کیا کہا ہوگا۔ اس بارے میں ایک صحافی نے جب صدر ٹرمپ سے پوچھا کہ ایک طرف تو امریکہ نے دوسرے ملکوں پر پابندی لگا رکھی ہے، کیا انڈیا نے بدلہ لینے کے لیے تو SCQ پر پابندی تو نہیں لگائی؟ I didn't hear that was his decision. I know that he stopped it for other countries. I spoke to him yesterday. We had a very good talk, and we'll see whether or not that's his. I would be surprised if he would, you know, because India does very well with the United States. For many years, they've been taking advantage of the United States on trade. So I would be surprised if that were his decision. He'd have to tell me that. I spoke to him Sunday morning, called him, and I said, we'd appreciate your allowing our supply to come out. If he doesn't allow it to come out, that would be okay. But of course, there may be retaliation. Why wouldn't there be?